अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। आज सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच के रूबरू मिलिट्री कोर्ट्स केस की समाअत एक दफ़ा फिर हुई और आबिद ज़ुबैरी एडवोकेट एक पटिशनर की जानिब से पेश हुए मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल के ख़िलाफ़, और ये मामला अभी अपील के मरहले में है। हुकूमत की जानिब से भी और दीगर फ़रीक़ैन की जानिब से भी इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर रखी है 23 अक्टूबर 2023 के फ़ैसले के ख़िलाफ़ गालिबन, जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में 6 रुकनी बेंच ने सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल जो है उसको कलअदम करार दिया। ना सिर्फ ये बल्कि आर्मी एक्ट की सेक्शन 21D को भी आइन के बरखिलाफ करार दिया। तो इस पर आज भी समाअत जारी रही। एडवोकेट आबिद ज़ुबैरी ने अपने दलाइल दिए। अटर्नी जनरल के बारे में क्या बात हुई और अटर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस क्यों नहीं चल सकता, इसके बारे में आज आपको बताएंगे। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की ऑब्जर्वेशंस क्या रही, इसके लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अमानत गिशकोरी। बहुत शुक्रिया अमानत गिशकोरी ज्वाइन करने के लिए। ये बताएं कि आज की प्रोसीडिंग में क्या इम्पोर्टेंट रहा जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से। लेकिन उससे पहले अटर्नी जनरल का कुछ जिक्र हुआ, उसका क्या सयाक़ व सबाक़ था? जी, आज बुशरा कमर के वकील आबिद ज़ुबैरी ने दलाइल दिए हैं और उनकी जानिब से दलाइल का आगाज़ ही इसी बात से किया गया। गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने दलाइल का आगाज़ किया था, ताहम अदालती वक्त ख़त्म होने के बाद वो दलाइल जारी नहीं रख सके थे। तो आज उन्होंने बाकायदा दलाइल का आगाज़ किया और उन्होंने कहा कि अटार्नी जनरल ने जब केस चल रहा था, जो मरकज़ी केस चल रहा था जिसमें सानिया 9 मई की जो मुल्ज़मान थे उनका मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल कलअदम करार देने का जो फैसला दिया गया है, उस केस के अंदर अटार्नी जनरल ने ये यकीन दहानी कराई थी, अंडरटेकिंग दी थी अदालत को कि हुकूमत जो है वो इन मुल्ज़मान को अपील का हक़ देगी। तो इस पर अदालत ने इस्तफ़सार किया था कि वो अपील का हक़ कैसे देगी। तो इस पर अटार्नी जनरल ने बताया था कि इस हवाले से बाकायदा कानून साज़ी की जाएगी। तो आबिद ज़ुबैरी का कहना था कि अभी तक अपील का हक़ उनको नहीं दिया गया। रिट पिटीशन जो है वो दायर की जाती है हाई कोर्ट में, तो उन मुल्ज़मान को अपील का हक़ नहीं दिया गया। तो अटार्नी जनरल से पूछा जाए, जिस पर जैसे जमाल खान मंदोखेल ने ये रिमार्क्स दिए कि अटार्नी जनरल इस तरह की बात कैसे कर सकते हैं जब एक कानून में ऐसी बात है ही नहीं, कानून इस बात की इजाज़त ही नहीं देता, तो वो कैसे ये बात कर सकते हैं। जिस पर आबिद ज़ुबैरी ने कहा कि ये उस फैसले का भी हिस्सा है, अटार्नी जनरल की जो अंडरटेकिंग है 23 अक्टूबर वाला जो फैसला था उस पर भी ये बात लिखी गई है कि अटार्नी जनरल ने कहा है कि वो अपील का हक़ देंगे। तो अब अगर अपील का हक़ नहीं दिया जाता तो फिर अटार्नी जनरल के ख़िलाफ़ भी तौहीन अदालत की कार्रवाई की जा सकती है, क्योंकि उन्होंने अदालत के सामने गलत बयानी की है। तो जिस पर अदालत ने मज़ीद रिमार्क्स नहीं दिए और एडिशनल अटार्नी जनरल आमिर रहमान भी इस मौके पर मौजूद थे, ताहम उनकी जानिब से भी इस बात का जवाब नहीं दिया गया। लेकिन आबिद ज़ुबैरी ने ये ज़रूर कहा और कि आपने जब उनके दलाइल मुकम्मल होने लगे तो तब भी उन्होंने ये बात की कि अटार्नी जनरल से ज़रूर पूछा जाना चाहिए, और क्योंकि ये बात रिकॉर्ड का हिस्सा है तो अटार्नी जनरल के ख़िलाफ़ या तो तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए या फिर इन मुल्ज़मान को अपील का हक़ मिलना चाहिए। अपील का हक तो बिल्कुल है। इनके पास 4 किस्म की राइट्स हैं चैलेंज करने के। एक तो आर्मी चीफ को ये अपील कर सकते हैं, मर्सी पिटिशन जिसको कहते हैं। फिर ये रिट जुरिसडिक्शन में आ सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। उसके बाद सबसे आखिर में ये प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भी अपील कर सकते हैं। तो अपील का राइट तो है। जहाँ तक बात है तौहीन अदालत की कार्रवाई की, तो अंडरटेकिंग के मामले पर, अंडरटेकिंग की बेस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई कम अज़ कम नहीं होती, उस केस से वो जान नहीं होती। और फिर ज़ाहिर है जब कानून है, आर्मी एक्ट है और उसमें मिलिट्री कोर्ट्स या सिर्फ ट्रायल जो है कोर्ट मार्शल का, तो कोर्ट मार्शल का बाकायदा एक प्रोसीजर है। वहाँ पर भी तमाम तर जो है तो जो हकूक़ हैं वो दिए जाते हैं। ये जो है इंटरनेशनल कोर्ट फॉर जस्टिस से भी इस बात का, यानी कि पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स की शफाफियत को एक्नॉलेज किया हुआ है। बहरहाल FV अली केस का बड़ा जिक्र होता है। FV अली केस आपको भी, आवाम को भी मालूम है। लेकिन FV अली का तारुफ आज आबिद ज़ुबैरी ने क्या करवाया कि वो था कौन? जी, FB अली क्योंकि बार बार आया, जैसे मुसर्रत हिलाली ने भी कई बार पूछा कि FB अली का जिक्र बहुत ज़्यादा किया जाता है और आज तक हमें समझ नहीं आई कि FB अली केस था क्या। तो आज आबिद ज़ुबैरी ने भी कोई बैकग्राउंड बताया। उन्होंने कहा जी कि मैं बताना चाहता हूँ कि FB अली जो था वो 1965 की जंग का हीरो था। वो ब्रिगेडियर था और रिटायर हुआ, लेकिन वो रिटायरमेंट के बाद उसके ख़िलाफ़
کارروائی شروع کی گئی تھی. اصل میں وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ ان کے خلاف بھی جو کارروائی تھی اور سپریم کورٹ نے جس کو ملٹری ٹرائل کرنے کی اجازت دی تھی تو وہ ملٹری ٹرائل نہیں بنتا تھا. عابد زبیری نے یہ کہا کہ 1965 میں ایک ہیرو آپ کا, اس پر یہ الزام لگایا گیا کہ اس نے اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف ان کی حکومت گرانے کے حوالے سے جو باقی افسران تھے ان کے ساتھ مل کے کوئی سازش کی ہے. تو اس پر میجر جنرل تھے اس وقت ضیاء الحق, تو انہوں نے, وہ کمانڈنگ آفیسر تھے, انہوں نے کنڈکٹ کیا تھا یہ ٹرائل, اور انہوں نے ایف بی علی کو, فروخ بخت جن کا اصل نام ہے, ایف بی علی کے نام سے ان کو مشہور ہیں, تو فروخ بخت, بریگیڈیئر فروخ بخت کو انہوں نے عمر قید کی سزا سنائی تھی, اور سزا تب سنائی گئی جب وہ ریٹائر ہو چکے تھے. ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے خلاف کارروائی شروع کی گئی تھی. تو اس کے بعد ان کی جو اپیلیں ہیں وہ سپریم کورٹ تک بھی آئیں, اور سپریم کورٹ نے یہ ڈکلیئر کیا کہ وہ سازش میں جو ہیں ان میں شامل تھے, اور ان کی جو سزا تھی وہ برقرار رکھی. تاہم اس کے بعد دلچسپ صورتحال تب پیدا ہوئی جب ضیاء الحق خود آرمی چیف بنے, تو 1978 کے اندر انہوں نے ایف بی علی کی سزا ختم کر دی, ان کی عمر قید کی جو سزا تھی وہ ختم کر دی. اس کے آگے عابد زبیری نے سٹوری تو نہیں بتائی, لیکن سٹوری اس کے آگے یہ تھی کہ اس نے اپنی کتاب میں یہ بات لکھی تھی ایف بی علی نے کہ مجھے جب چھوڑا گیا, ضیاء الحق نے جب میری سزا ختم کی, تو مجھے آفر کی گئی کہ بڑے عہدے کی آفر کی گئی. وہ حکومتی عہدہ تھا, آرمی میں تھا, جو بھی تھا, اس کا انہوں نے مینشن نہیں کیا. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ضیاء الحق نے انہیں آفر کرائی تھی کہ وہ بڑے عہدے پہ آ جائیں. تو اس وقت ان کو جو سزا سنائی گئی تھی وہ حکومت کے کہنے پر کی گئی, اور حکومت, تو ضیاء الحق نے خود تسلیم کیا کہ ان کو سزا غلط دی گئی. لیکن ایف بی علی کا یہ کہنا تھا کہ میں نے ضیاء الحق سے یہ کہا کہ میں اب اس ملک میں نہیں رہوں گا اور میں کینیڈا شفٹ ہو جاؤں گا. تو وہ اپنی فیملی کے ہمراہ کینیڈا چلے گئے, 1981 میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو یہ ساری سٹوری آج عدالت کے سامنے بتائی گئی کہ ایف بی علی کون تھا اور کیسے اور کیوں اس کو سزا سنائی گئی. لیکن ان کا پوائنٹ یہ تھا عابد زبیری کا کہ اس کو سزا غلط دی گئی تھی, اور وہ چونکہ ریٹائر ہو گئے تھے تو وہ سویلین کی کیٹیگری میں آتے تھے, تو ان کا ٹرائل نہیں ہو سکتا تھا ملٹری کورٹ میں, لیکن غلط طریقے سے کیا گیا. لیکن جسٹس محمد علی مظہر کی جانب سے جو ہے عابد زبیری سے یہ پوچھا گیا کہ اگر وہ غلط تھا تو اس فیصلے کے خلاف کسی نے کوئی درخواست دائر کی یا وہ فیصلہ ریورس کیا گیا, کیونکہ ایف بی علی جو ہے اب وہ عدالتی پی ایل ڈی کا حصہ ہے, جو عدالتی فیصلے ہیں ان کا وہ حصہ بن چکا ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ عدالتیں نہیں ہیں, وہ ایسے ہی ایک فورم ہے تو اس پہ کیسز چلتے ہیں, ملٹری ٹرائل چلتے ہیں, تو پھر آج تک کسی عدالت نے یہ فیصلہ کیوں نہیں دیا کہ فوجی عدالتیں نہیں ہیں. جیسے محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر حکومت کل کو ایک آئینی ترمیم لے کے آتی ہے اور اس کے اندر باقاعدہ طور پر وہ یہ ڈکلیئر کر دیتے ہیں کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ ایک عدالتیں ہیں, وہ ٹرائل کنڈکٹ کر سکتی ہیں, اور اس کے اندر ان کو اور بھی اختیارات دے دیے جاتے ہیں, تو پھر کیا کریں گے. جس پر عابد زبیری کا کہنا تھا کہ یہ اس طرح کی جو آئینی ترمیم ہے وہ ممکن نہیں ہے. جیسے محمد علی مظہر کا یہ کہنا تھا کہ ترمیم ممکن کیوں نہیں ہے, حکومت ترمیم کر سکتی ہے. تاہم عابد زبیری نے کہا کہ جو آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہے اس کو دیکھنا پڑتا ہے, سیلنٹ فیچر جو ہوتے ہیں آئین کے ان کو دیکھنا پڑتا ہے. کوئی بھی آئینی ترمیم ان تمام چیزوں کو دیکھے بغیر نہیں کی جا سکتی. لیکن اس سوال کا جواب جو ہے وہ نہیں تھا کہ کیوں کسی عدالت نے یہ ڈکلیئر نہیں کیا کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ عدالتیں نہیں ہیں. یہ بات ابھی بھی ہے کہ وہ عدالتیں ہیں, وہاں پہ ٹرائل کنڈکٹ ہوتا ہے. جیسے محمد علی مظہر نے کہا کہ وہاں پر بنیادی حقوق بھی پورے دیے جاتے ہیں, اور اگر بنیادی حقوق نہ دیے جائیں تو ان کے خلاف اس کا فیصلہ چیلنج ہو سکتا ہے. تو یہ ساری ڈسکشن تھی. لیکن عابد زبیری کا محمد علی مظہر پر ہم تھوڑا آتے ہیں, لیکن آج عابد زبیری کا یہ ایف بی علی کیس کا اس سیاق و سباق کے ساتھ حوالہ دینا. عابد زبیری پاکستان تحریک انصاف کی ساتھ ان کی وابستگی ہے, اور ان کا شاید میں یہ پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ اسی طرح کا معاملہ مستقبل میں آنے والا ہے سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید کا, اور وہ شاید بغیر نام لیے کوئی موازنہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے, لیکن ان دونوں کیسز کا موازنہ بالکل بھی نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کسی ریٹائرڈ کو بھی سروس میں بحال کر کے اس کے خلاف کورٹ مارشل کر سکتے ہیں. بہرحال فیض حمید کے ساتھ اس کا کوئی موازنہ نہیں ہو سکتا. فیض حمید کے جرائم جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں جن پر ابھی فیصلہ آنا باقی ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس امین الدین خان,
ان ججز کی جانب سے ٹف ٹائم نہیں مل رہا یہ جو وکلا ہیں ان کو؟ نہیں، وکیل اپنے جو دلائل ہیں انہوں نے دیے ہیں. سلمان اکرم راجہ نے اپنے دلائل دیے، لیکن کچھ وکلاء جو ہیں وہ ایک دوسرے کے، دونوں تحریک انصاف سے تعلق ہے، لیکن وہ اپنے ہی دوست کے آرگومنٹ سے اتفاق نہیں کر رہے. ایک جسٹس منیب اختر کے فیصلے سے اتفاق کر رہے ہیں، دوسرے اتفاق نہیں کرتے. تو ججز کی جانب سے جو سوالات پوچھے گئے ہیں ان کے بھی جواب جو ہیں وہ نہیں دیے گئے. آج عابد تو زبیری کل جو ہے تو کون دلائل کا آغاز کرے گا؟ آج عابد زبیری نے اپنے دلائل مکمل کیے ہیں، تو کل حامد خان جو کہ سینئر وکیل ہیں اور جو وکلاء گروپ ہے حامد خان گروپ، ان کے وہ سربراہ بھی ہیں جو کہ تحریک انصاف کے سپورٹر ہیں، تو وہ لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے کل انہوں نے دلائل کا آغاز کرنا ہے. اور اس کے بعد سپریم کورٹ بار کے جو وکیل ہیں اورنگزیب، انہوں نے کہا کہ میں بھی دلائل دوں گا، تو وہ بھی دلائل دیں گے. اور اس کے بعد خواجہ حارث جو کہ وزارت دفاع کے وکیل ہیں، وہ ریبٹل میں دلائل دیں گے، جواب الجواب ان کی جانب سے دیا جائے گا. تو کل حامد خان کی جانب سے دلائل کا آغاز کیا جائے گا. بہت شکریہ امانت گشکوری تھی ڈیٹیل میں ہم سے بات کرنے کے لیے. تو ناظرین، کل جو ہے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے وکیل حامد خان جو کہ پروفیشنل گروپ کو لیڈ کرتے ہیں بار پولیٹکس میں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بھی ان کے بھی رہنما ہیں، کل اپنے دلائل دیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ حامد خان کی اس کیس میں تیاری ہے یا نہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو بھی پاکستان تحریک انصاف کا کیس ہوتا ہے یا عمران خان کی درخواست پر سماعت ہوتی ہے تو حامد خان کی تیاری نہیں ہوتی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کتنی تیاری ہے حامد خان کی. بہرحال یہ کیس اتنی جلدی ختم نہیں ہونے والا ہے، اس میں ابھی اور بھی دلائل ہوں گے، پھر ریبٹل جواب الجواب بھی ہوگا اور پھر کہیں جا کر فیصلہ آئے گا. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ.